السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز، میں ہوں ردا سندھو۔ پاکستان سنی تحریک 109 پی پی 117 پی پی کے یونٹ ذمہ داران کی تقریب حلف برداری سیکٹر آفس عمیر ٹاؤن میں منعقد ہوئی۔ ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کے تفصیلات کے مطابق تقریب کے مہمان خصوصی پاکستان سنی تحریک کے ڈویژنل صدر محمد آصف رضا قادری تھے، جنہوں نے ذمہ داران سے حلف لیا۔ اس موقع پر سٹی صدر مولانا بہادر علی رضوی، مولانا عادل رضا قادری، اویس پاشا، سید محبوب شاہ اور دیگر موجود تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے آصف رضا قادری نے کہا، استحکام پاکستان پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا، نوجوان نسل کو عملی طور پر سیاست میں آنا چاہیے، کرپٹ سیاستدانوں کا رستہ روک کر پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے، اقتدار کی حوث میں ڈوبے سیاستدانوں نے ہمیشہ پاکستان اور اس کے عوامی مفادات کا سودا کیا ہے، سرکاری اداروں میں موجود کرپشن، رشوت، اقربا پروری اور سفارش کے کینسر کو ختم کرنے کا وقت آ چکا ہے، عوام کو ایسے عناصر کا کلا کما کرنے کے لیے عملی اور حقیقی پر امن مزاحمت کرنا ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کی جدوجہد آزادی کے لیے مسلم حکمران پوری دنیا میں آواز اٹھائیں، کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے 1 فروری سے 10 فروری تک اشرا کشمیر بنائیں گے۔